खुदाम की तारीफ और उसकी हम्द करते हैं दोस्तों, और आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए खुदा उनके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। बेशक वही भला है और उसी की शफकत अब्दी है। और आज के इस खूबसूरत सुबह में मैं खुदा का खादिम पादी सलमान यूसुफ आप सब लोगों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ और आप सब लोगों को इस मॉर्निंग डिवोशन में खुशामदीद कहता हूँ। और कैसे हैं आप सब लोग? और खुदा आप लोगों को कसरत की बरकत दे और अपने सिरों को खुदा के हुज़ूर झुकाएंगे और डिवोशन का आगाज़ करेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूह कुद्स के नाम में आमीन। खुदा बुजुर्ग रहीम कादर मुतलिक आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र बजा लाते हैं कि तू अज़ीम क़द्दूस और कादर मुतलिक है। अपने रहम की कसरत से खुदा हम सबों को शाद कर, ताकि हम तेरे कलाम अक़दस के मुआफ़िक जो तेरे हुज़ूर में हाजिर हुए हैं, तो खुदावन हमारा तेरे हुज़ूर में हाजिर होना तेरे हुज़ूर पसंदीदा ठहरे। खुदावन यीशु के नाम में आमीन। हालेलुया। खुदाम की तारीफ़ और उसकी हमद करते हैं दोस्तों। और आज खुदाम की प्रस्तिश और ताज़ीम के लिए क्वायर एक बड़ा ही खूबसूरत गीत हमारे लिए लेकर आई है और बड़ा ही जानदार और खुदाम की तारीफ़ से मुलब्बस गीत है ये। और मिलकर खुदाम की तारीफ़ करेंगे। भेज अग्नि भेज, रूह की अग्नि भेज। और ऐसा जानदार गीत है कि यकीनन हम सब ताली बजा के खुदाम के नाम को इज्जत और जलाल देंगे। हालेलुया। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदाम की तारीफ़ और उसकी सताइश करते हैं दोस्तों आज के इस खूबसूरत हमदो सना के सेशन के लिए और आज के इस खूबसूरत गीत के लिए जो क्वायर के सबब हम सब लोगों तक पहुंचा। और हम इस गीत के लिए और इसके साथ साथ क्वायर के लिए खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं। और मेरे दोस्तों, आज हमारे साथ मिसेस ए नैयर मौजूद हैं और आज हम अपनी बहन के वसीले से खुदाम के पाक कलाम की तिलावत को सुनेंगे। थैंक यू पादी साहब। आज हम कलाम मुक़द्दस का मुताला करेंगे
ईसाया 58 बाब उसकी 11वीं आयत। और खुदावंद सदा तेरी रहनुमाई करेगा और खुश्क साली में तुझे सैर करेगा, तेरी हड्डियों को कुव्वत बख्शेगा। पस तो सैराब बाग की मानित होगा और उस चश्मा की मानित जिसका पानी कम ना हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। खुदा के बुजुर्ग कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए इंतहाई बरकत का बायस हो। और आइए अपने सिरों को खुदा के हुजूर झुकाएं और दुआ करें। जलील खदूस परवरदिगार आसमानी बाप, तेरी शुक्रगुजारी और खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। खुदा इल्तिजा करते हैं कि तेरा रहम और तेरी बुजुर्गी हम पर कायम हो, ताकि खुदा सारा जलाल तेरे बेटे यीशु के बरहक नाम को मिले। अपनी हिकमत और दनाई से रास्ता कर, यीशु के नाम में, आमीन आमीन। खुदा की तारीफ हो। और दोस्तों, आज खुदा की सिताइश करते हैं, उसके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। और अभी जो ख़ास तौर पर आयत मुबारक यानी मुक़द्दस ईसा नबी का सहीफ़ा, उसका 58वां बाब और उसकी 11वीं आयत। और जब हमने खुदा के बुजुर्ग कलाम में ये आयत मुबारक को सुना है, तो ये बहुत ही खूबसूरत आयत खुदा के बुजुर्ग कलाम में दर्ज की गई, जो रहमतों और बरकतों से मामूर आयत है। और जिस वक्त हम अपने बदन का मुशाहदा करें तो हमें अंदाज़ा होता है कि एक तो वो हिस्सा है बदन का जिसको हम अपनी नेकेड आई से देखते हैं, जिसको हम ज़ाहिरन चलते फिरते हम दूसरे लोगों को दिखाई देते हैं, जिसको हम आम फहम में क्या कहते हैं कि ये हमारा बदन है, और जिसको लोग देखते हैं। और इसी तरह से जो हमारी अपीयरेंस है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। और फिर एक हिस्सा बदन में ऐसा भी होता है कि जो हम ज़ाहिरी आंख से देख नहीं सकते, जिसे शायद दुनिया की कोई और शख्सियत, दुनिया का कोई और इंसान जो है वो आपके अंदर झांक कर नहीं देख सकता। और वो ऐसी चीज़ क्या है? वो है आप लोगों की रूह। यानी इंसानी रूह की बात मैं अगर करूं तो हम में से कोई ऐसा शख्स नहीं कि जो इंसानी रूह को देखने की कुदरत रखता हो, कि इंसान के अंदर जो रूह मुक़य्यद है वो किस तौर की है, वो किस तरह वर्क करती है, वो किस तरह की शक्ल शबाहत की है। क्या वो बिल्कुल इंसान की तरह शक्ल शबाहत रखती है, या हकीकत में उसका वजूद कुछ और है? लेकिन दोस्तों, जिस वक्त हम खुदा के बुजुर्ग कलाम में देखते हैं तो खुदा के बुजुर्ग कलाम से हमें ये बातें अखज़ होती हैं कि हकीकत में इंसान जो है वो अपने बदन के लिए ज़्यादा तगदो करता है, अपने बदन के लिए ज़्यादा फिक्रमंद होता है। लेकिन जहां हम अपने बदन के लिए ज़्यादा फिक्रमंद हो रहे होते हैं, वहां हमारे बदन के अंदर एक जीती जागती शख्सियत हमारा रूह भी होता है, हमारी रूह भी होती है, जिसको हम आमतौर पर कह सकते हैं। और याद रखिए कि जिस वक्त हम अपनी रूह की बात करते हैं तो इंसानी रूह एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसी पर्सनैलिटी होती है इंसान के अंदर कि जिसको खुदा ने तख्लीक किया और ये खुदा के लिए है, और खुदा इसकी तमाम तर ज़रूरियात को जानता और उन्हें पूरा करने में कादिर है। लेकिन दोस्तों, आज जब हम इस पर थोड़ी देर फोकस करते हैं तो हकीकत में हम इस बात को यूं भी समझ सकते हैं कि इंसान के बदन में मुक़य्यद ये रूह जो है, इसकी डिमांड्स बदन से यकसर मुख्तलिफ होती हैं। बदन को तंदुरुस्त रखने के लिए हम बहुत सारे जतन करते हैं, लेकिन जो हमारे अंदर रूह मौजूद है, क्या उसको तंदुरुस्त करने के लिए या उसको तंदुरुस्त और तवाना रखने के लिए भी हम कोई कसरत करते हैं या नहीं? और आज मेरे दोस्तों, याद रखिए कि रूह जानती है और रूह चाहती है कि उसकी तलब या उसकी इम्पोर्टेंस जो है वो जिस्म से ज़्यादा हो। और क्या आप जानते हैं कि रूह की तलब क्या है? क्या आप जानते हैं कि रूह की डिमांड क्या है? और अगर हम बुजुर्ग कलाम की शहादतों को देखें तो हमें इस बात से वाकफियत हासिल होती है कि हकीकत में एक इंसानी रूह क्या चाहती है कि वो अपने खालिक के हजूर सजदा रेज़ हो, वो अपने खालिक के साथ अपना रिश्ता उस्तवार करे, मेडिटेशन में वक्त गुजारे, उसकी हम्द व सना करे, उसकी प्रस्तश करे, ताकि जिसके वसीले से जो खालिक है वो राज़ी हो और खालिक का रहम जो है वो बदन और रूह दोनों पर जारी और सारी रहे।
لیکن بہت دفعہ ہم ان باتوں کو فراموش بھی کر دیتے ہیں۔ بہت دفعہ کیا ہوتا ہے کہ یہ غذا جو کہ حقیقت میں خدا کا کلام ہے ایک روح کے لیے، جو حقیقت میں خدا کی رفاقت و شراکت ہے، جو خدا کی حمد و تمجید کرنا ہے، روح کے لیے یہ ایک غذا کی حیثیت رکھتی ہے، روح کے لیے یہ ایک ایکسرسائز ہے۔ اور جب روح ڈیلی بیسس پر یہ ایکسرسائز نہیں کرے گی، جب ہماری روح جو ہے وہ ڈیلی بیسس پر یہ غذا نہیں لے گی، تو یقیناً وہ ویک ہو جائے گی، وہ کمزور ہوگی۔ اور جب وہ کمزور ہوتی ہے تو پھر یاد رکھیے کہ انسانی بدن میں بے چینی، اضطراب اور طرح طرح کے وسوسے اور مایوسی جنم لینا شروع ہوتی ہے۔ لیکن میرے دوستو، آج ہم اس بات کو تھوڑی دیر کے لیے سمجھیں اور اس پر غور کریں کہ جب روح کمزور ہوتی ہے تو یہ ممکن نہیں کہ ہمارا بدن جو ہے وہ کمزور نہ ہو۔ میں فزیکل جو ویکنس ہے اس کی بات نہیں کر رہا، کیونکہ جب روح کمزور ہوتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ انسان اس بے چینی اور اضطراب اور دیگر طرح کی ان مایوسیوں کو دور کرنے کے لیے بہت سارے ایسے کام کرنا شروع کرتا ہے کہ جو خدا کی نگاہ میں بھلے نہیں، اور جس سے انسان کے مابین جو خدا اور انسان کا تعلق ہے اس میں دراڑ پیدا ہوتی ہے، اس میں دوری بن جاتی ہے۔ لیکن آج میرے دوستو، خدا ان کا بزرگ کلام ہمیں کیا بات بیان کرتا ہے؟ اگر آپ نے بغور اس آیت مبارکہ کو سنا ہے تو یہ تمام آیت مبارکہ جو ہے وہ خدا کی بہت ساری نعمتوں اور برکتوں کا بیان کرتی ہے جو کہ بنی نوع انسان کو خدا دینا چاہتا ہے۔ لیکن اگر اس انسان کی روح جو ہے وہ خداوند کے فضل کے موافق خداوند سے اس کا رشتہ استوار ہے تو یہ بلیسنگز جو ہیں، یہ رحمتیں جو ہیں، یہ ہماری زندگی کا حصہ بنتی ہیں۔ اور آج میرے دوستو، جس وقت ہم خدا ان کے پاک کلام پر غور کریں تو یاد رکھیے کہ یہ وہ برکات، سکون و آرام اور اصل میں وہ ترقی اور استحکام اور فراوانی ہے کہ جو خدا ہمیں دینا چاہتا ہے، جو خدا ہماری روح میں جب ہیپینس یا جوائے کو بھرتا ہے، یا خدا ہماری روح سے جب باتیں کرتا ہے تو ایک انسان کے لیے یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہوتی۔ اور آج دوستو، جس وقت ہم خدا ان کے پاک کلام کے حوالے سے اس چیز کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ تمام تر برکتیں اور تمام رحمتیں جو اس آیت مبارکہ میں درج کی گئی ہیں یہ ملنی کس کو ہے یا یہ ملتی کس کو ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اگر ہم یہ ساری برکتوں کو جس کا ذکر یہاں پر کیا گیا ہے اگر ریسیو کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے اچھی بات یہ ہے کہ ہماری روح کا تعلق جو ہے وہ خدا کے ساتھ بنا ہو، ہماری روح جو ہے وہ خدا کی نغمہ سرائی میں مصروف ہو، ہماری روح خدا کے اچھے کاموں کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے کوشاں ہو، ہماری روح جو ہے وہ حقیقت میں خدا کے نام کو عزت و جلال دینے میں اپنا وقت صرف کرتی ہو، تو ہی یہ تمام تر رحمتیں اور برکتیں جو کلام اقدس کے اس حصے میں موجود ہیں ہماری زندگی کا حصہ ٹھہرتی ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ جس وقت ہم خدا کے کلام کو دیکھتے ہیں تو خدا ہماری ضرورتوں کو جانتا ہے کیونکہ وہ ہمارا خالق ہے۔ تو جب دوستو اس کو ہماری ضرورتوں کا پتہ ہے، اس کو ہماری جسمانی نیڈز کا پتہ ہے، تو صرف جسمانی خواہشات یا ضرورتیں اس کے سامنے نہ رکھے، بلکہ حقیقت میں اپنے روح کے بارے میں بھی خدا سے بات کرنا سیکھیں، اپنی روح کے بارے میں بھی خدا سے استفسار کرنا سیکھیں کہ خداوند میری ذات کے لیے، میری روح کے لیے تیری مرضی کیا ہے۔ اور پھر دوستو خدا ضرور انسان پر یہ عیاں کرتا ہے۔ اور یاد رکھیے کہ جب ہم اس چیز کو سمجھیں اور اس پر غور کریں کہ ہم بہت دفعہ خدا کی دی ہوئی ان رحمتوں اور برکتوں کے منکر ہو جاتے ہیں یا اس کو فار گرانٹیڈ لینا شروع کر دیتے ہیں، اور جتنا ہم اس کو فار گرانٹیڈ لیں گے اتنی ہی یہ نعمتیں اور برکتیں ہم سے دور چلی جاتی ہیں۔ اور آج میرے بھائی میری بہن اس بات کو جو ابھی ہم نے خدا ان کے بزرگ کلام کے حصے میں پڑھا اور اس پر غور کر رہے ہیں تو یاد رکھیے کہ ہمیں کرنا کیا ہے۔ کلام کے موافق کیا ہے کہ دانا شخص وہ ہے کہ جو اصل میں خدا کے حضور اپنے تعلقات کو بنائے رکھے اور خدا کے ساتھ اپنا میل کیے رکھے، کیونکہ جب خدا کے ساتھ ہمارا میل ملاپ ہوتا ہے تو خدا کی رحمتیں اور برکتیں اپنے آپ انسان پر برسنے لگتی ہیں۔
اور آج میرے عزیزوں، میرے دوستوں، میرے پیاروں، یاد رکھیے کہ جسمانی اور مادی اشیاء تو چند روزہ ہیں، وہ ختم ہو جاتی ہیں، لیکن روح کو حاصل ہوئی خدا کی طرف سے برکت اور نعمت دیر پا ہے، وہ کبھی زائل نہیں ہوتی۔ اور آج میرے دوستو یاد رکھیے کہ جب ہم خدا کے بزرگ کلام کے حوالے سے آگے بڑھیں اور آج اپنے دن کا آغاز کریں، تو میری آپ لوگوں سے یہ استدعا ہے کہ ضرور اپنی زندگیوں پر غور کیجئے اور خداوند سے کہیے کہ خداوند تو میرے روح کا، تو میرے اعتقاد کا علاج کر دے، تو پہلے میری روح کو بچا، پھر میں بھی بچ جاؤں گا۔ کیونکہ اگر یاد رکھیے کہ روح جہنم کے اندھیرے غاروں میں پھینک دی جائے تو پھر بدن کا کیا کام رہ جاتا ہے۔ اور آج میرے عزیزو اس بات پر تھوڑی دیر کے لیے ہم نے جو فوکس کیا، تو آج ہمارے لیے سبق کیا ہے؟ اور سبق ہمارے لیے یہ ہے کہ خدا کے ساتھ اپنا تعلق استوار کریں، تاکہ یسائی نبی کے صحیفے کے 58ویں باب کی 11ویں آیت میں درج رحمتیں اور برکتیں ہماری زندگی کا حصہ بنیں اور ہم ان رحمتوں اور برکتوں کو انجوائے کرنے والے لوگ ہوں۔ اور آج کے اس کلام کے حصے کے وسیلے سے خدا آپ لوگوں کو برکت دے، آمین۔ خداوند بزرگ رحیم قادر مطلق آسمانی باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو عظیم و قدوس ہے۔ خدا باپ اپنے جلال کی کثرت سے ہم پر رحم کر اور تیری حکمت اور دانائی ہماری زندگیوں کا حصہ ہو، خداوند یسوع کے نام میں، آمین۔ آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے، آمین۔ اور اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت، اس کی تسلی اور اس کے اطمینان اب سے لے کر ہمیشہ تک کل مقدسین کے ساتھ اور ہم سبوں کے ساتھ ہوتا رہے، آمین۔